قادیانیوں کو چیز فروخت کرنے کا حکم۔ میرے ایک دوست کی کریانہ کی دکان ہے، ہمارے گاؤں میں چار پانچ گھر قادیانیوں کے ہیں، اس کی دکان سے قادیانی بھی سامان لیتے ہیں، کیا ان کو سامان بیچنا جائز ہے یا نہیں، یا صرف بختیار میر پور خاص سے قادیانیوں سے جتنا ریزرو رہ سکتے ہیں بھائی رہیں آپ۔ میں نہیں کہہ رہا کہ ان کو آپ ٹارچر کریں، تکلیف دیں، کوئی گالیاں دیں، ایسا نہ کریں، آپ اس سے ملک میں بدامنی بھی پھیلتی ہے اور لڑائی جھگڑے بھی ہوتے ہیں، لیکن فری بھی نہ ان سے، حتی الامکان جتنی استطاعت ہو ان سے لین دین اور معاملات نہ کریں، کیونکہ اس طرح آپ زیادہ لین دین معاملات کریں گے اور زیادہ فری ہوں گے تو وہ جو اتنا بڑا انہوں نے جرم کیا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت میں ڈاکہ ڈالا ہے انہوں نے، اس جرم کی برائی آپ کے دل میں کم ہو جائے گی۔ قادیانی اگر آج اپنے آپ کو یہ کہہ دیں نا کہ ہم مسلمان نہیں ہیں تو پھر ہم ان کو گلے لگانے کے لیے تیار ہیں، اس لیے کہ دنیا میں کافر تو بہت ہیں، ہندو بھی کافر ہے، عیسائی بھی کافر ہیں، یہ اسلام کو خلط ملط نہیں کرتے، یہ بالکل ایک واضح ایک الگ مذہب ہے جو یہ کبھی نہیں کہتے، یہ یعنی اپنے اس عمل کی نسبت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نہیں کرتے، تو اس لیے ان کا معاملہ بالکل واضح۔ قادیانی جو جرم کرتا ہے، جرم یہ کرتے ہیں قادیانی کہ جھوٹے نبی جو جس کی کتابوں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ شریف انسان کہلانے کا مستحق نہیں تھا، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت میں شریک کر دینا اور نبی کا ذلی نبی کہہ دینا، نبی کا نمائندہ کہہ دینا، یہ معمولی جرم نہیں ہے، اور اپنے آپ کو پھر مسلمان کہنا، اور قادیانیوں کی کتابوں سے ثابت ہے کہ وہ ہمیں غیر مسلم سمجھتے ہیں، کافر سمجھتے ہیں، وہ بے شک زبان سے اقرار نہیں کرتے لیکن ان کی کتابوں سے یہ چیزیں ثابت ہیں، تو اس لیے قادیانیوں سے میں نہیں کہہ رہا کہ آپ مار دھاڑ کریں، گالی گلوچ کریں، اس سے تو نفرتیں پھیلتی ہیں، لیکن فری بھی نہ ہوں، تو حتی الامکان ریزرو رہیں ان سے، ان کا دین الگ ہے، ان سے بولیں بھائی اپنا راستہ الگ رکھو ہم سے۔ ہاں کسی نے کسی قادیانی کو تبلیغ کرنی ہو تو پھر ایک الگ بات ہے، پھر ظاہر ہے تعلق رکھنا پڑتا ہے، لیکن مبلغ کے لیے، ایک نارمل آدمی کے لیے یہ جائز نہیں ہے۔